Sadari Kumar, in the South Pavilion. Huzur Alayhi Salaam ka zikr karna, Huzur Alayhi Salaam ka zikr sunna, aur Huzur Alayhi Salaam ka zikr sun ke khush hona, ye imaan ki pehchan hai aur imaan ki alamat hai. Jisko Huzur Alayhi Salaam ka zikr sun ke khushi ho, Huzur Alayhi Salaam ka zikr sun ke dil bada ho, Huzur Alayhi Salaam ka zikr sun ke fakhr mehsoos ho, aur Huzur Alayhi Salaam ka dil حضور علیہ السلام کا ذکر سن کے انسان کا جسم اور روح جھوم اٹھے, وہ یہ سمجھ اور اللہ کا شکر کرے کہ وہ ایمان والا ہے, اس کے اندر ایمان کا نور موجود ہے. اور حضور علیہ السلام کا ذکر سن کے جس کا دل بڑا نہیں ہوتا, حضور علیہ السلام کا ذکر سن کے جس کا جسم اور روح جھومتے نہیں ہیں, حضور علیہ السلام کا ذکر سن کے جس کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں آ جاتی, جس کا چہرہ کھل نہیں جاتا, حضور علیہ السلام کا ذکر سن کے جس کی طبیعت خوش نہیں ہو جاتی, وہ فکر کرے کہ اس کے اندر ایمان کا نور موجود نہیں ہے, اس کے اندر ایمان کا نور موجود نہیں ہے. حضور علیہ السلام کا ذکر سن کے جس کو لذت آتی ہے, وہ اللہ کا شکر کرے کہ اس کے اندر ایمان کا نور ہے. اور حضور کا ذکر سن کے جس کو لذت نہیں آتی, حضور علیہ السلام کا ذکر سن کے جو پریشان ہوتا ہے, حضور علیہ السلام کا ذکر جس کو لذت نہیں ملتی اس ذکر سے, وہ پریشان ہو, وہ توبہ کرے, اس کے اندر ایمان موجود نہیں ہے. وہ اللہ سے دولت ایمان مانگے, وہ اللہ سے دولت ایمان مانگے, کیونکہ حضور علیہ السلام کا ذکر وہ ذکر ہے, حضور علیہ السلام کا ذکر وہ ذکر ہے کہ ایمان والا کبھی حضور کا ذکر چھوڑتا نہیں ہے, اور منافق کبھی حضور کا ذکر چھیڑتا نہیں ہے, منافق کبھی حضور کا ذکر چھیڑتا نہیں ہے. منافق اور مومن میں جب پہچان ہوتی تھی, وہ صرف نمازوں سے نہیں ہوتی تھی, وہ صرف روزوں سے نہیں ہوتی تھی, وہ صرف ان عبادات سے نہیں ہوتی تھی, بلکہ عبادات میں اگر صحابہ کو منافق میں اور مومن میں پہچان کرنی ہوتی تھی تو وہ ذکر مصطفیٰ سے کیا کرتے تھے. اگر صرف عبادات سے انسان مومن بن جاتا تو عبادات تو منافقین بھی ویسے کرتے تھے جیسے صحابہ کیا کرتے تھے, نمازیں تو وہ بھی ویسے ہی پڑھتے تھے جیسے صحابہ پڑھا کرتے تھے, روزے تو وہ بھی ویسے ہی رکھتے تھے جیسے صحابہ رکھا کرتے تھے, اور حیرت کی اور آج تو یہ ہے کہ وہ بھی مسجد نبوی میں نماز پڑھا کرتے تھے, یہ بھی مسجد نبوی میں نماز پڑھا کرتے تھے, وہ بھی حضور کے پیچھے نماز پڑھتے تھے, یہ بھی حضور کے پیچھے نماز پڑھتے تھے, داڑیاں بھی صحابہ جیسی, نمازیں بھی صحابہ جیسی, روزے بھی صحابہ جیسے, عقیدہ توحید بھی جو ہے وہ صحابہ جیسا, لیکن ایمان والے نہیں ہوئے, ایمان والے نہیں ہوئے. تو پتہ چلا کہ صحابہ کو یہ جو مقام ملا ہے یہ عبادت سے نہیں ملا, صحابہ کو جو مقام ملا ہے وہ عشق مصطفیٰ کی وجہ سے ملا ہے, وہ نسبت مصطفیٰ کی وجہ سے ملا ہے. اگر صرف عبادت کی وجہ سے صحابہ کو یہ مقام ملا ہے, پھر تو ان منافقین کو بھی یہ مقام ملنا چاہیے تھا, پھر تو ان منافقین کو بھی یہ مقام ملنا چاہیے تھا, کیونکہ وہ بھی صحابہ کی صفوں میں کھڑے ہو کے عبادت کیا کرتے تھے. لیکن فقط عبادت سے مقام نہیں ملے گا, عبادت کی معتبر تب ہوگی جب حضور علیہ السلام کی محبت دل میں آئے گی اور حضور علیہ السلام سے تعلق ہوگا اور حضور علیہ السلام کا ذکر انسان کرے گا. لوگ پوچھتے ہیں یہ کیا وجہ ہے, حضور علیہ السلام کا ذکر کرنا ہے, کبھی کبھار کر لو, میلاد کا مہینہ آئے تو کر لو, یا سوموار کا دن آئے تو حضور کا ذکر کر لو, یا صبح شام حضور کا ذکر کرنے کی کیا ضرورت ہے. حضور علیہ السلام خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کو جس سے محبت ہوتی ہے وہ اس کا ذکر کثرت کے ساتھ کرتا ہے, وہ اس کا ذکر کثرت کے ساتھ کرتا ہے. اور کسی نے خوب کہا ہے کہ جو کوئی جس کا عاشق ہوندا اور سے دل گل کرتا, اگر دنیا کے عشق میں بھی جاؤ تو یہی معاملہ ہے, اور حقیقت میں آؤ تو یہی رستہ ہے جو انسان کو ولی کامل بناتا ہے, یہی رستہ ہے جو انسان کو ایمان والا بناتا ہے, یہی رستہ ہے جو انسان کو اللہ تک پہنچاتا ہے. کہ جو کوئی جس کا عاشق ہوندا اور سے دی گل کرتا, سو سو مکر بہانے کر کے اوتے ہی مرنے مردا, سو سو مکر بہانے کر کے اوتے ہی مرنے مردا, یعنی جس کو جس سے عشق ہوتا ہے وہ اس کا ذکر چھوڑ نہیں سکتا. حضور علیہ السلام کا ذکر کرنے میں برکت ہے, حضور علیہ السلام کا نام لینے میں برکت ہے, حضور علیہ السلام کے نام کی تسبیح پڑھنے میں برکت ہے. کسی نے ابو سینا سے کسی سے پوچھا تھا نا, بڑا اپنے آپ کو فلسفی سمجھتا تھا, بڑا اپنے آپ کے فلسفے پہ اور اپنے علم پہ ناز تھا, ٹھیک ہے ہونا چاہیے تھا. ایک دفعہ ایک اللہ والے کی بارگاہ میں گیا, وہاں سنا کہ حضور کا نام لیا کرو, اللہ کا نام لیا کرو, اللہ اور اس کے رسول کا ہر وقت ذکر کیا کرو.
اس نے اس اللہ والے سے پوچھا کہ یہ عجیب بات ہے، دوائی دیکھنے میں فائدہ ہے یا دوائی کھانے میں فائدہ ہے؟ ان کے رستے پہ چلے، ان کے جو ہے وہ اطاعت کرے، تباہ کرے تو ٹھیک ہے، یہ خالی نام لینے سے کیا فائدہ ہوگا، یہ خالی نام لینے سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس نے بڑے اوکے اوکے کہا، آپ عجیب سبق پڑھاتے ہیں، ہر وقت اللہ کا ذکر کیا کرو، ہر وقت حضور کا ذکر کیا کرو۔ انہوں نے فرمایا، او گدے بیٹھ جا، او گدے بیٹھ جا۔ اس کا رنگ بدل گیا، اس نے کہا میں اتنا بڑا فلسفی، آپ نے مجھے گدا کہہ دیا، آپ نے مجھے گدا کہہ دیا۔ آپ نے فرمایا، بے وقوف، اگر گدے کے نام میں اتنی تاثیر ہے کہ تیرے چہرے کا رنگ بدل گیا، تو اللہ اس کے رسول کے ذکر میں اتنی تاثیر نہیں ہے کہ وہ گناہوں کا نیکیوں میں بدل گیا۔ اللہ اس کے رسول کے ذکر میں اتنی تاثیر نہیں ہے کہ وہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل ڈالے، اگر گدے کے نام میں اتنی تاثیر ہے کہ وہ تیرے تیور بدل سکتا ہے، تو رسول الٹا کے نام میں یہ تاثیر ہے کہ وہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل سکتا ہے، جو لکھی ہوئی جہنم کو تمہارے مقدر سے مٹا کے جنت کو نکال سکتا ہے۔ حضور کے نام میں اتنی تاثیر ہے کہ اگر تمہارے اولاد نہیں ہے تو تمہیں اولاد عطا کر سکتا ہے، اگر تمہارے مقصود میں جو رزق نہیں لکھا وہ تمہیں عطا کر سکتا ہے۔ یہ حضور کا نام ہے کہ مقدر میں لکھا، قسمت کا لکھا، دیتا ہے خدا لیکن جو قسمت میں نہ لکھا ہو وہ ملتا ہے مدینہ، ملتا ہے مدینہ پاک سے۔ حضور کا نام وہ نام ہے جو قسمتوں کو بدل دیتا ہے، حضور کا نام وہ نام ہے جو مقدر کو بدل دیتا ہے، حضور کا نام یہ نام ہے۔ میں پاک پتن شریف میں تقریر کر رہا تھا تو میں نے ایک بات کہی کہ اللہ کا ولی، اور اس پہ استدلال کیا الحمدللہ قرآن و حدیث سے، جب اللہ سے کچھ مانگتا ہے تو اللہ نے اگر کچھ اور لکھا ہو تو اس لکھے کو مٹا کے جو اللہ کا ولی کہے وہ لکھ دیتا۔ ایک صاحب نے میرے سے کہا، بہت معروف ہے، ان کے نام سے آپ سارے واقف ہیں، ایک صاحب نے میرے سے کہا کہ حضرت یہ تقدیر مبرم ہے، یہ نہیں بدلی جاتی، یہ رزق جو ہے یہ ایسا ہے۔ پہلے تو ان کو یہ بتایا، یہ تسلی کی بھائی کہ یہ غیر مبرم ہے، یہ اس میں تبدیلی ممکن ہے۔ لیکن اس نے کہا نہیں بھائی چلے ٹھیک ہے، لیکن جو تقدیر مبرم ہو اس کو حضور بھی نہیں بدل سکتے۔ تو ان کے ذہن میں یہ تھا، جو چیزیں تھیں انہوں نے مثالیں پیش کی، اس میں سے سب سے اہم مثال پیش کی، انہوں نے کہا سورج کا نکلنا اور ڈوبنا تقدیر مبرم ہے۔ میں نے کہا اتنا آنکھوں پہ پڑتا ہے؟ حضور علیہ السلام تو وہ ذات ہے کہ حضور تو حضور ہے، حضور کے ہاتھ کے اشارے میں اتنی طاقت ہے کہ الٹا سورج ہے۔ ارے لب بھی بنا ہے تو حضور کے لیے بنا ہے، قلم بھی بنا ہے تو حضور کے لیے بنا ہے، لکھنے والے نے جو کچھ لکھا ہے حضور کے لیے لکھا ہے، اور ہر چیز میں اختیار دیا ہے۔ کہا میرے حبیب یہ اس اختیار میں پڑے ہیں کہ یہ تقدیر آپ بدل سکتے ہو یا نہیں بدل سکتے۔ لو کل ہماری شان ہے نا، جو چاہے کل کہہ کے جو چاہے کہہ ڈالے، ہم آپ کو لفظ کل پہ بھی اختیار دے رہے ہیں، جیسے لفظ کل ہمارا ہے ہم یہ لفظ بھی آپ کو دے رہے ہیں، جب چاہو جو چاہو کل کہہ۔ اور حضور علیہ السلام نے اس کا استعمال بھی فرمایا ہے، جب چاہو حضور نے جو کل کہہ کے کر ڈالا۔ آج بھی حضور علیہ السلام جو چاہے فرما سکتے ہیں، حضور کے پاس ہر اختیار موجود ہے، حضور کے پاس ہر اختیار موجود ہے۔ خالق اللہ ہے لیکن مالک حضور علیہ السلام ہے، لیکن مالک حضور علیہ السلام ہے۔ خالق کل نے آپ کو مالک کل بنا دیا، کل جہاں ہے آپ کے قبضہ و اختیار میں، قبضہ و اختیار میں۔ وہ فکر کرے جس کو اپنے نبی کا نام سے سکون نہیں پہنچتا، وہ فکر کرے جس کو اپنے نبی کی محفل میں تکلیف ہوتی ہے بیٹھتے، وہ فکر کرے جس کو اپنے نبی کا ذکر مزہ نہیں دیتا۔ جلال الدین رومی نے کیا خوب کہا ہے، حضرت جلال الدین رومی نے کہا کہ یہ مجنو اکثر ریت میں لیلا کا نام لکھا کرتا تھا۔ کسی نے مجنو سے پوچھا کہ مجنو، خطیب صاحب، کسی نے مجنو سے پوچھا کہ یہ کیا دیوانگی ہے، ہر وقت لیلا لیلا کرتے رہتے ہو، ہر وقت لیلا کا نام زمین پہ مرتب کرتے ہو۔ اس نے کہا میں کیا کروں، مجھے لیلا کا نام سکون دیتا ہے، مجھے لیلا کا نام سکون دیتا ہے۔ جلال الدین رومی کہتے ہیں کہ مجنو جیسے عاشق کی یہ مقام ہے کہ لیلا کا نام اس کو سکون دیتا ہے۔ او امتی، امتی کو اپنے نبی کا نام سکون نہ دے تو ایمان والا کیسے ہو سکتا ہے، وہ ایمان والا کیسے ہو سکتا ہے؟ امتی امتی کہلانے کے لائق تب ہوگا کہ اس کو حضور علیہ السلام کا ذکر پسند آئے گا، اس کو حضور علیہ السلام کا ذکر اچھا لگے گا، اس کو حضور علیہ السلام کے ذکر میں لذت محسوس ہوگی۔ یاد رکھنا، حضور کے ذکر کی لذت یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے،
یہ ہر ایک کے پاس کی بات نہیں ہے، حضور کے دیدار کی لذت ہر ایک کے پاس کی بات نہیں ہے۔ آخری بات، کسی نے خوب کہا ہے کہ ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار نبی کا، ابو جہل کو محبوب دکھائے نہیں جاتے، یعنی جن کے دل میں ایمان ہوگا حضور کے دیدار کی لذت بھی انہیں آئے گی، اور جن کے دل میں ایمان ہوگا حضور کے ذکر کی لذت بھی انہیں آئے گی۔ ایک دفعہ گزرا نا ایک کافر، حضور کو دیکھا اور کہا کہ آپ کا حسن و جمال معاذ اللہ پسند نہیں آیا۔ حضور نے فرمایا تو ٹھیک کہتا ہے، تو ٹھیک کہتا ہے۔ اور ایک حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں کچھ دیر بعد صدیق اکبر حاضر ہوئے، صدیق اکبر حاضر ہوئے اور کہا سرکار آپ سے سونا کسی ماں نے جنا ہی نہیں، آپ سے سونا ہم نے کہیں دیکھا ہی نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا تو بھی صحیح کہتا ہے۔ صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ، وہ بھی صحیح کہتے تھے اور یہ بھی صحیح کہتے ہیں، یہ کیا بات ہے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا میرا چہرہ ایک آئینہ ہے، میرا چہرہ ایک آئینہ ہے، گندی آنکھ کبھی میرا چہرہ دیکھ نہیں سکتی، گندی آنکھ دیکھے گی اس کی آنکھوں کے آگے پردہ آ جائے گا اور اسے اپنا چہرہ نظر آئے گا، اور وہ اس کو حسن و جمال نہیں نظر آئے گا بلکہ اپنا ہی گندگی نظر آئے گی۔ اور حضور فرماتے ہیں جب کسی کے دل میں ایمان ہوگا وہ مجھے دیکھے گا تو اس کی آنکھوں کے آگے پردے نہیں آئے گے بلکہ وہ میرے حسن و جمال میں مگن ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جنہوں نے ابو جہل کی نظر سے دیکھا انہوں نے کہا حضور کو علم غیب نہیں ہے، جنہوں نے صدیق اکبر کی نظر سے دیکھا انہوں نے کہا اور کوئی غیب کیا، آپ سے نہا ہو بھلا جب تک خدا ہی چھپا، آپ پہ کروڑوں درود۔ یہی وجہ ہے کہ جس نے ابو جہل کی نظر سے دیکھا اس نے کہا یہ تو ہماری طرح کے بشر ہے، اور جس نے صدیق اکبر کی نظر سے دیکھا اس نے کہا کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا۔ جس نے حضور علیہ السلام کو ابو جہل کی نظر سے دیکھا اس نے کہا ان کے پاس تو کوئی اختیار نہیں ہے، ان کے پاس تو کوئی اختیار نہیں ہے۔ اور جس نے عمر فاروق کی نظر سے دیکھا اس نے کہا رب ہے موتی، یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے، کھلاتے یہ ہے، ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے، مالک کل کہلاتے یہ ہے، فیض جلیل خلیل سے پوچھو، آگ میں باپ کھلاتے یہ ہے، انا آتے ناکل کوثر، ساری کثرت پاتے یہ ہے، ساری کثرت پاتے یہ ہے۔ جس نے ابو جہل کی نظر سے دیکھا، جس نے ابو لہب کی نظر سے دیکھا، جس نے عقبہ و شیبہ کی نظر سے دیکھا، جس نے کفار کی نظر سے دیکھا اس نے کہا حضور کی ذات میں یہ عیب ہے، حضور کی ذات میں یہ عیب ہے، حضور کی ذات میں یہ عیب ہے۔ اور جس نے حسان بن ثابت کی آنکھ سے دیکھا، جس نے حضرت حسان بن ثابت کی آنکھ سے دیکھا اس نے کہا خلقت مبرئا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء۔ اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام کے خلقت مبرئا من کل عیب کأنک قد وأحسن من کلام ترکت عین وأجمل من کلام تلی دل ساو۔ وہ منظر کیا ہوگا، صحابہ حضور کو دیکھ رہے ہوں گے اور حسان بن ثابت نقشہ کھینچ رہے ہوں گے، وأحسن من کلام ترکت عین وأجمل من کلمتلی دل نسا ہو، خلقت مبرئا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء۔ جس نے حضور کو وأحسن من کلمتلکت عین، یہ وہ نعت ہے جو حضور کی مجلس میں پڑھی جاتی تھی، آپ جیسا ہنسی کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں، وہ اجمل و مل کلو تلی دل سا، آپ جیسا ہنسی تو کسی محل جرا ہی نہیں، خلقت مبرئا من کل عیب آپ کو خدا نے حیات سے پاک تخلیق کیا، کأنک قد خلقت کما تشاء۔
वाले आपकी मर्जी से बनाया है। आज के बाद अगर आपको कोई कहे ना कि हुजूर का इल्मे गैब नहीं है, हुजूर हाजिर और नाजिर नहीं है, हुजूर मुख्तार नहीं है, माज अल्लाह हुजूर काम बशर की तरह है, आप समझ जाना कि इसने देखा ही नहीं है, इसने देखा ही नहीं है, इसने देखा ही नहीं है। और जो कहे ना Ya Rasulullah, Ya Rasulullah.
رسول الله يا حبيب الله سبحان الله
वो कबला आलम रहमत के आगे एक ही बात किया करते थे हर बार, पाकिस्तान नजर बहुत टाइम दे दिया उधर, अब इधर ही रहे। बड़ी मोहब्बत थी, बहुत ज़्यादा, वैसे ही मोहब्बत रियासत के वालदा ने देखी, बहुत प्यार, बड़ी मोहब्बत, ख़ानदान सारी बड़ी मोहब्बत वाला है। उनके बेटे सुबह मुझे जब आसिफ बेटे ने बात की कि मैं जब पहुंचा बार्सिलोना तक गाड़ी लेकर, ये मोहब्बत की बातें हैं भाई, किसी बंदे की दो कदम चुक गया मुश्किल लगती है, पर ये मोहब्बत ऐसे काम कराती है। और ये भी जहन में रखिएगा कि मोहब्बत जिधर लेके जाती है कोई चीज़ लेके भी नहीं जा सकती, मोहब्बत उस मकाम पे लेके जाती है जिधर कोई चीज़ लेके नहीं जा सकती, जिस मोहब्बत के साथ इस वक्त किबला साहब बुला रहे थे। मतलब जितनी भी बंदा मेहनत कर रहे, जितना भी आगे चला जाए, जितना भी ठीक है दर्जा है एक से दो तीन चार पाँच, लेकिन ये मोहब्बत जो है ना, ये जिधर लेके जाती है कोई चीज़ लेके नहीं जा सकती। तो ऐसे मुझे लोगों ने कहा कि आ जाते, कह रहे हैं बड़ी आसानी से फोन कर सकता था, तो टिकट लेता पहुँच जाता, बड़ी आसानी के साथ में तो अच्छी से अच्छी गाड़ी आप कर सकते थे। लेकिन मेरा दिल किया कि मैं ये गाड़ी लेकर बढ़ाता हुआ पहुँचूँ, शौक से कि अल्लाह भी देख रहा है। जैसे अभी आप कह रहे थे ना, उधर राव साहब ने भी गुफ्तगू की, ये भी आसिम के बड़े भाई हैं, बहुत मोहब्बत करते, बहुत प्यार करते, अल्हम्दुलिल्लाह एक एक फूल आप इतना खूबसूरत हो इस सिदगा के बाग के जिसके लिए माली है इस वक्त, इतनी खूबसूरत खुशबू है आप सब में, इतनी खूबसूरत महक है आप सब में, ये जज्बा कोई कहाँ से लेके आ सकता है। वो ये मोहब्बत वाली बात है ना, कहाँ से दुनिया जहान की दौलत लेके ना, तो कोई ये जो मोहब्बत आपके अंदर है ना, ये नहीं कोई किसी से खरीद सकता। ये मोहब्बत की बातें, ये मोहब्बत और प्यार, और मोहब्बत भी ऐसा ऐसी खालस ऐसी प्यारी कि जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और उसके हबीब अलैहिस्सलाम के वास्ते थी। मैं बात कर रहा था कि वो कहने लगे कि मैं, मेरे दिल में ये आई कि मैं पहुँचूँ, और फिर 22 घंटे की ड्राइव करता हुआ वो बच्चा उधर पहुंचा। पहुंचने के बाद बिल्कुल फ्रेश, ऐसे जैसे अभी बिस्तर से नहा धो के उठ के तैयार होकर ड्यूटी की, फिर हम निकल रहे थे, फिर गाड़ी पे, फिर आगे गाड़ी पे उधर हॉलैंड में मौजूद थे। अब जिसको जिसने ये चखा नहीं है, जैसे आज किबला साहब का मौजू था, जिससे पता ही नहीं कि ये है क्या, इससे मिलता क्या, वो जिसने दुनिया के बड़ी सोनी दिहाड़ी लाई, मैं नहीं पता कितने की दिहाड़ी लग जाती है, उसने कितने कागज़ इकट्ठे कर लिए। एक तो वो पक्का याद रखे कि ये कागज़ नहीं लेके जा सकते। सिकंदर आजम ने कहा था कफन से मेरे हाथ बाहर निकाल के रखा ताकि दुनिया देख ले कि मैं इधर से जा रहा हूँ, उधर से कुछ लेके नहीं जा रहा। एक तो वो लेके नहीं जा सकता, किसी सूरत लेके नहीं जा सकता, और दूसरा कंपैरिजन, उस बंदे ने जितनी भी दुनिया कमा ली उसको वो पीस ऑफ माइंड, वो सेटिस्फेक्शन, वो इत्मीनान कल्ब किसी सूरत नहीं मिल सकता। क्योंकि तेरे और मेरे, ये मैं नहीं कह रहा, ये तेरे और मेरे खालिक ने कुरान करीम में फरमाया बड़े वाज़े तौर पे कि अगर तू पीस ऑफ माइंड चाहता है, अगर तू सेटिस्फेक्शन चाहता है, तो वो तुझे ना दौलत में मिलेगी, ना औलाद में मिलेगी, ना अजीज़ वक़ारत में मिलेगी, ना ज़मीनें इकट्ठे करने में मिलेगी, ना बड़ी से बड़ी कुर्सी में मिलेगी। वो मिलेगी तो मेरी याद में मिलेगी, मेरे जिक्र में मिलेगी। तो ये जो पीस ऑफ माइंड, जो सेटिस्फेक्शन, ये इससे हासिल होती है। किसी ने शायद चखिया नहीं, बेचारा अला कुछ कह ना रहे, अभी किबला साहब ने बड़ी खूबसूरती से कहा, जिन्हें पता ही नहीं कि ये है क्या, इधर लज्जत क्या है, इधर मज़ा क्या है, इधर कुछ क्या है। और रूढ़े ठीक है, दुनिया का ठीक है, और ठीक अच्छी बात है लगे हुए, लेकिन ना तो वो दुनिया आपको साथ जाएगी, ना वो दुनिया आपको सेटिस्फेक्शन दे सकती है। हाँ ये चीज़ है अल्लाह की राह में निकलना, उसकी मोहब्बत, उसके प्यार में, उसकी मोहब्बत में उस दीवानगी का आलम अख्तियार कर लेना कि जो आपके साथ भी जाएगी, ये आपकी अपनी है, ये कोई भी नहीं आपसे ले सकता। इसके जब उस वक्त कीमत लगेगी ना, इंसान अभी जैसे शुरू में कहा था ना कि शायद फैसल साहब ने कि उधर उधर हसरत करेंगे,